بسم الله الرحمن الرحیم. گفتگو حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو. بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو ایسی واضح اور اطمینان سے ہوتی تھی کہ اگر کوئی اس کے کلمات گننا چاہتا تو گن سکتا تھا. بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی دوسری روایت میں یہ ہے کہ میں تعجب کی بات نہ بتاؤں کہ ابو فلال آئے اور میرے حجرے کے قریب بیٹھ کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں اتنی آواز سے بیان کرنے لگے کہ مجھے بھی سنائی دے رہی تھیں. میں نفل نماز پڑھ رہی تھی اور وہ میری نماز ختم ہونے سے پہلے ہی وہاں سے اٹھ کر چلے گئے. اگر وہ مجھے مل جاتے تو میں ان کی تردید کرتی اور انہیں بتاتی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری طرح لگاتار جلدی جلدی گفتگو نہیں فرمایا کرتے تھے. یہ روایت امام احمد، مسلم اور ابو داؤد نے بھی ذکر کی ہے اور اس کے شروع میں یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی عجیب بات نہ بتاؤں. پھر آگے پچھلی حدیث جیسا مضمون ذکر کیا ہے. امام احمد اور ابو داؤد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ذکر کرتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کا ہر مضمون دوسرے سے ممتاز ہوتا تھا اور ہر ایک آپ کی بات سمجھ جاتا تھا. آپ لگاتار جلدی جلدی بات نہیں فرماتے تھے. حضرت جابر رضی اللہ عنہ یا حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو واضح حروف کے ساتھ ہوتی تھی یا ہر ہر لفظ جدا ہوتا تھا اور اس میں جلدی نہیں پائی جاتی تھی. امام احمد اور بخاری حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی اہم بات فرماتے تو اسے تین مرتبہ دہراتے اور جب کسی قوم کے پاس جا کر سلام کرتے تو تین مرتبہ کرتے. امام احمد حضرت ثمامہ بن انس رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ جب کوئی بات کرتے تو اسے تین مرتبہ دہراتے اور وہ یہ بتایا کرتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب کوئی اہم بات فرماتے تو اسے تین مرتبہ دہراتے اور اجازت بھی تین مرتبہ لیتے. ترمذی میں حضرت ثمامہ بن انس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اہم بات فرماتے تو اسے تین مرتبہ دہراتے تاکہ اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. امام احمد بخاری حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ مجھے جامع کلمات دے کر بھیجا گیا ہے جن کے الفاظ تھوڑے اور معانی زیادہ ہیں اور روب کے ذریعے میری مدد کی گئی ہے. ایک مرتبہ میں سو رہا تھا تو زمین کے خزانوں کی چابیاں مجھے دی گئیں اور میرے ہاتھ میں رکھ دی گئیں. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے گفتگو فرما رہے ہوتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے شوق اور وحی کے انتظار میں بار بار نگاہ آسمان کی طرف اٹھاتے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم قوم کے بدترین شخص کی طرف بھی تعریف قلب کے خیال سے پوری طرح متوجہ ہو کر بات فرماتے جس کی وجہ سے اس کو اپنی خصوصیت کا خیال ہو جاتا تھا. چنانچہ خود میری طرف بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہات عالیہ اور کلام کا رخ بہت زیادہ رہتا تھا حتیٰ کہ میں یہ سمجھنے لگا کہ میں قوم کا بہترین شخص ہوں. اسی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ توجہ فرماتے. میں نے اسی خیال سے ایک دن دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، میں افضل ہوں یا ابو بکر رضی اللہ عنہ؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر. پھر میں نے پوچھا کہ میں افضل ہوں یا عمر رضی اللہ عنہ؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر. پھر میں نے پوچھا کہ میں افضل ہوں یا عثمان رضی اللہ عنہ؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عثمان. جب میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صاف صاف پوچھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا رعایت صحیح صحیح بتا دیا. میری رعایت میں مجھے افضل نہیں فرمایا. مجھے اپنی اس حرکت پر بعد میں ندامت ہوئی اور بڑی تمنا ہوئی کہ کاش میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات نہ پوچھتا. مسکرانا اور ہنسنا. سیدنا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مسکرانا اور ہنسنا. بخاری اور مسلم میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ میں نے کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زور سے اتنا ہنستے ہوئے نہیں دیکھا کہ آپ کے جبڑے اور کوا نظر آنے لگیں. آپ تو بس مسکرایا کرتے تھے. ترمذی میں حضرت عبداللہ بن حارث جز رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ میں نے کسی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مسکرانے والا نہیں دیکھا. ترمذی میں انہی حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ عنہ کی دوسری روایت میں یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہنسنا مسکرانا ہی ہوتا تھا.
آخرت والے معاملات میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس لیا کرتے تھے، دنیا کی باتوں پر صرف مسکرایا کرتے تھے۔ مسلم میں یہ روایت ہے کہ حضرت سماک بن حرب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھا کرتے تھے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے کہا، بہت۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھ کر سورج نکلنے تک نماز کی جگہ ہی بیٹھے رہتے، جب سورج نکل آتا تب آپ وہاں سے کھڑے ہوتے، اس وقت صحابہ باتیں کرتے رہتے اور کبھی زمانے جاہلیت کی کوئی بات کر کے ہنسا کرتے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے رہتے۔ 43 میں حضرت سماک رحمۃ اللہ علیہ کی یہ روایت ہے کہ میں نے حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھا کرتے تھے، انہوں نے فرمایا، جی ہاں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی بہت زیادہ اور آپ کی ہنسی بہت کم تھی۔ آپ کے صحابہ آپ کے سامنے کبھی آپس میں ایک دوسرے کو شعر سناتے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی کبھی کوئی جملہ ان کے امور کے بارے میں ارشاد فرما دیتے، صحابہ کرام تو ہنسا کرتے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر مسکرایا ہی کرتے۔ حضرت حسین بن یزید کلبی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو بس مسکرایا ہی کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھوک کی شدت کی وجہ سے پیٹ پر پتھر بھی باندھ لیا کرتے تھے۔ حضرت عمرہ رحمۃ اللہ علیہ کہتی ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی بیویوں کے ساتھ تنہائی میں ہوتے تو آپ کا کیا معمول ہوتا تھا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تمہارے مردوں کی طرح ان کا معمول ہوتا تھا، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ شریف، سب سے زیادہ نرم، بہت ہنسنے اور مسکرانے والے تھے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی آتی یا آپ بیان فرمایا کرتے تو میں یوں محسوس کرتا کہ آپ ایسی قوم کو ڈرا رہے ہیں جن پر اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے، اور جب یہ کیفیت جاتی رہتی تو میں دیکھتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سب سے زیادہ خوش اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ مسکرانے والے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم سب سے زیادہ خوبصورت ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں سے زیادہ ہنسنے والے اور سب سے عمدہ طبیعت والے تھے۔ حضرت عامر بن سعد رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میرے والد حضرت سعد رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق کے دن اتنا ہنسے کہ آپ کے دندان مبارک ظاہر ہو گئے۔ حضرت عامر کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ کس بات پر ہنسے تھے؟ حضرت سعد رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایک کافر ڈھال لیے ہوئے تھا اور سعد بڑے ماہر تیر انداز تھے، لیکن وہ اپنی ڈھال کو ادھر ادھر کر لیتا تھا، جس کی وجہ سے اپنی پیشانی کا بچاؤ کر لیتا تھا، گویا مقابلے میں حضرت سعد کا تیر نہ لگنے دیتا تھا، حالانکہ یہ مشہور تیر انداز تھے۔ سعد نے ایک مرتبہ تیر نکالا اور اس کو کمان میں کھینچ کر انتظار میں رہے، جس وقت اس نے ڈھال سے سر اٹھایا فوراً ایسا لگایا کہ پیشانی سے چوکا نہیں اور وہ فوراً گر گیا، اس کی ٹانگ بھی اوپر کو اٹھ گئی۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہنسے کہ آپ کے دندان مبارک ظاہر ہو گئے۔ میں نے پوچھا کہ اس میں سے کون سی بات پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے؟ انہوں نے کہا کہ سعد نے اس آدمی کے ساتھ جو ہوشیاری سے معاملہ کیا اس پر۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک صاحب نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ، میں تو ہلاک ہو گیا کیونکہ میں نے اللہ کا حکم توڑ دیا، میں رمضان میں اپنی بیوی سے صحبت کر بیٹھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کفارے میں ایک غلام آزاد کرو۔ انہوں نے عرض کیا، میرے پاس تو غلام نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 مہینے مسلسل روزے رکھو۔ انہوں نے عرض کیا، یہ میرے بس میں نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ۔ انہوں نے عرض کیا، میرے پاس کھلانے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھجور کے پتوں سے بنے ہوئے ٹوکرے میں کھجوریں آئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسئلہ پوچھنے والے کہاں ہیں؟ وہ آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو یہ کھجوریں صدقہ کر دو۔ انہوں نے عرض کیا، اپنے سے بھی زیادہ فقیر پر صدقہ کروں؟ اللہ کی قسم، مدینہ کے دونوں طرف جو کنکریلے میدان ہیں ان کے درمیان کوئی گھرانہ ہم سے زیادہ فقیر نہیں۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہنسے کہ آپ کے دندان مبارک ظاہر ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا، جب تم اتنے ہی ضرورت مند ہو تو پھر تم ہی اسے اپنے گھر والوں پر خرچ کرو، بعد میں کفارہ دے دینا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اس شخص کو خوب جانتا ہوں جو سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا،
اور اس سے بھی واقف ہوں جو سب سے آخر میں جہنم سے نکالا جائے گا. قیامت کے دن ایک آدمی دربار الہی میں حاضر کیا جائے گا. اس کے لیے یہ حکم ہوگا کہ اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ اس پر پیش کیے جائیں اور بڑے بڑے گناہ مخفی رکھے جائیں. جب اس پر چھوٹے چھوٹے گناہ پیش کیے جائیں گے کہ تو نے فلا دن فلا فلا گناہ کیے ہیں تو اقرار کرے گا, اس لیے کہ انکار کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی اور اپنے بڑے گناہوں سے ڈر رہا ہوگا. پھر یہ حکم ہوگا کہ اس کو ہر گناہ کے بدلے ایک نیکی دو. تو وہ شخص یہ حکم سنتے ہی خود بولے گا کہ میرے تو ابھی بہت سے گناہ باقی ہیں جو یہاں نظر نہیں آتے. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی یہ بات نقل فرما کر اتنا ہنسے کہ آپ کے دندان مبارک ظاہر ہو گئے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اس شخص کو جانتا ہوں جو سب سے آخر میں آگ سے نکلے گا. وہ ایک ایسا آدمی ہوگا جو کہ زمین پر گھسٹتا ہوا جہنم سے نکلے گا. جہنم کے عذاب کی شدت کی وجہ سے سیدھا نہ چل سکے گا. اس کو حکم ہوگا کہ جا جنت میں داخل ہو جا. وہاں جا کر دیکھے گا کہ لوگوں نے تمام جگہوں پر قبضہ کر رکھا ہے, سب جگہیں پر ہو چکی ہیں. چنانچہ واپس آ کر عرض کرے گا, اے میرے رب, لوگ تو ساری جگہیں لے چکے ہیں, میرے لیے تو اب کوئی جگہ باقی نہیں رہی. وہاں سے ارشاد ہوگا کہ دنیا کا وہ زمانہ بھی تمہیں یاد ہے جس میں تم تھے. وہ کہے گا خوب یاد ہے. ارشاد ہوگا اچھا کچھ تمنائیں کرو. چنانچہ وہ خوب تمناؤں کا اظہار کرے گا. وہاں سے ارشاد ہوگا کہ تم کو تمہاری تمنائیں بھی دیں اور دنیا سے 10 گنا زیادہ بھی دیا. وہ عرض کرے گا آپ بادشاہوں کے بادشاہ ہو کر مجھ سے مذاق فرماتے ہیں. حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنے ہنسے کہ آپ کے دندان مبارک ظاہر ہو گئے. اللہم صلی علی سیدنا وعلی آل سیدنا وحبیبنا ومحبوبنا ومولانا محمد وبارک وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.